بعض ऐसी गलतियां जो कि हमारे से होती हैं हुफ़ाज़ कराम के कदर करने के बारे में और उनकी जो है ना उनकी अज़मत है और उनका जो मकाम है उनके बारे में। तो लिहाजा आज हम उसको हाईलाइट करेंगे और अगर इंशाल्लाह अगर आप इन बातों को सुन लेंगे तो यकीन जाने ये रमज़ान आपका बहुत अच्छा गुजरेगा। कुरान मजीद सुनाना ये एक आसान काम नहीं है। हम समझते हैं कि कुरान मजीद आया एक दो दफा पढ़ा हमने सुपारो और आके ये हाफिज रात सुना देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। तो नबी का जो मुसल्ला है ना ये कोई आम जगह नहीं है, ये बहुत रौब और बहुत दबदबे वाली जगह है। यहाँ बड़े बड़ों के पसीने छूट जाते हैं, सारे को कम से कम 10 15 20 मरतबा पढ़ते हैं, फिर आकर ये आपके सामने अल्लाह का कलाम सुनाते हैं। कलाम होते हैं उनका जो ताल्लुक होता है वो बहुत ज्यादा गरीब घराने से होता है, उनको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं होता। अक्सर हमने ये देखा है कि जितने बे मदारिस में पढ़ने वाले तलबा हैं जो कि हाफिज हो जाते हैं और फिर मस्जिदों में या घरों में किसी के घर में सुनाते हैं, उनको अपनी जगह नहीं होती, कमतरी का शिकार बाजुकात हो जाते हैं, इन्हें कोई सपोर्ट नहीं करता, इन्हें कोई मिलता नहीं है, लोग इन्हें सही तरह तवज्जो नहीं देते जिस तरह कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के तलबा को दी जाती है। तो लोग इन्हें ना इस तरह लेते नहीं है कि बेचारे एहसास कमजोरी का शिकार हो जाते हैं। तो अगर हम इनको इस तरह हैंडल करें, इनको रोजाना शाबाश दें, आके रोजाना इनके सरों पे हाथ रखें, तो फिर इंशाल्लाह जो है ना इनका हौसला बढ़ता है। कि जो वालिद साहब थे उन्होंने इनको घरों से निकाल दिया इस वजह से कि ये कुरान मजीद पढ़ रहे हैं और ये कुरान मजीद के साथ साथ जो है ना ये आलिम बन रहे हैं, तो इन हजरात का सपोर्ट करने वाला कोई नहीं होता। तो लिहाजा आप इस दफा ये काम कीजिए, इंशाल्लाह अल्लाह इसकी बरकत से आपकी नस्लों में दीन को जिंदा फरमाएंगे। और खवातीन ये बात मेरी सुन लें कि जो खवातीन जिनके भाई या जिनके शोहर या जिनके बेटे कुरान मजीद को सुना रहे हैं उनको घर आके जरूर हौसला दें और उनके लिए रोजाना अगर जो भी आपके इस्तेताअत से होगी बादाम वगैरह, कोई गलतियां ऐब नहीं है, गलतियां ऐब नहीं है भाई। आप अरब में चले जाएं, अरब में नमाजों में बाज़ औक़ात जो उलमाए इकराम है और हरमैन के इमाम साहब हैं उनसे भूल हो जाती है तो गलती बता दी जाती है, तो गलती ऐब नहीं है, असल सुनाना काम है और वो हमारे हाफिज और कारी हज़रात सुनाते हैं। तो लिहाजा कभी भी किसी की एक दो गलतियां आ जाए या गलतियां ज्यादा आ जाए कभी भी ये बात ना कही जाए। उलमाए इकराम की कदर करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी नस्लों में दीन को जिंदा करते हैं। तो इंशाल्लाह इस दफा आज़म कीजिए कि किसी हाफिज भाई को, किसी भी कारी हजरात को, मस्जिद में सुनाने वाले उलमाए कराम को ताना नहीं देंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक दफा फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा आपकी खिदमत में हाजिर है और एक बेहतरीन टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है। और मैं ज़रूरी समझता हूँ कि मैं इस टॉपिक की तरफ आपको मुतवज्जे करूँ क्योंकि बहुत कम लोगों को इस टॉपिक की तरफ उनकी तवज्जो जाती है। आपको पता है कि माशाल्लाह रमज़ान करीम हर साल आता है हमारी ज़िंदगियों में और ये रमज़ान हुफ़ाज़ का, हाफिज़ों का महीना समझा जाता है क्योंकि हाफिज़ हज़रात जो हैं इस प्यारे महीने में कुरान मजीद सुनाते हैं और मुसल्ले पे खड़े होते हैं और अपने जो पीछे हज़रात खड़े होते हैं उनको एक पूरा मुकम्मल कुरान मजीद सुनाते हैं। तो बाज़ ऐसी गलतियां जो कि हमारे से होती हैं हुफ़ाज़ कराम के कदर करने के बारे में और उनकी जो है ना उनकी अज़मत है और उनका जो मकाम है उनके बारे में। तो लिहाजा आज हम उसको हाईलाइट करेंगे और अगर इंशाल्लाह अगर आप इन बातों को सुन लेंगे तो यकीन जाने ये रमज़ान आपका बहुत अच्छा गुजरेगा और साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत इस काम की बरकत से आपकी नस्लों में, आपकी औलादों में दीन को जिंदा कर देंगे। कल अगर आज किसी और का बच्चा कुरान मजीद आज मुसल्ले पे खड़े होकर सुना रहा है तो कल इंशाल्लाह आपका बच्चा मुसल्ले पे खड़े होकर कुरान मजीद को सुनाएगा। तो इंशाल्लाह इस वीडियो में इंशाल्लाह हम बात करेंगे। पहली बात तो ये है कि ये बात सुन लीजिए कि कुरान मजीद सुनाना ये एक आसान काम नहीं है। हम समझते हैं कि कुरान मजीद आया एक दो दफा पढ़ा हमने सुपारो और आके ये हाफिज रात सुना देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बल्कि ये जो हुफ़ाज़ कराम होते हैं और जो घरों में सुनाते हैं, मस्जिदों में सुनाते हैं, ये हजरात दिन रात पढ़ते हैं। ये हजरात सुबह बैठते हैं, सबसे पहले उठते हैं और उसके बाद तकरीबन रात तक आते आते जो है ये एक सुपारे को कम से कम 10 15 20 मरतबा पढ़ते हैं, फिर आकर ये आपके सामने अल्लाह का कलाम सुनाते हैं। क्योंकि ये जो नबी का जो मुसल्ला है ना ये कोई आम जगह नहीं है, ये बहुत रौब और बहुत दबदबे वाली जगह है, यहाँ बड़े बड़ों के पसीने छूट जाते हैं। तो लिहाजा ये बात आप याद रखिएगा कि कुरान मजीद सुनाना हर बंदे का काम नहीं है। क्योंकि बाज़ हुफ़ाज़ आपने देखे होंगे जो कुरान मजीद हाफिज तो हैं लेकिन कुरान मजीद सुनाते नहीं है। तो ये जो हजरात हमारे सामने आजकल जो कुरान मजीद आके सुनाते हैं, पढ़ते हैं और हमें पूरा कुरान मजीद तरावी में सुनाते हैं, तो ये बहुत कम अल्लाह ने लोगों को सलाहियत दी होती है। और इससे जो है ये बात हमें समझ आनी चाहिए कि कुरान मजीद सुनाना आसान काम नहीं है। पूरा कुरान मजीद मुसल्ले पे खड़े होकर सुनाना एक बहुत बड़ा, और अगर ये कहा जाए कि दुनिया का मुश्किल तरीन काम है
ہے تو مشکل نہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن کو آسان کیا، لیکن ایک کیونکہ مسلح ہے اور ایک جگہ ہے اور پیچھے ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں، تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو یہ بہت مشکل کام ہے۔ تو اللہ رب العزت یہ جن سے لیتے ہیں ان کو تو بہت زیادہ ہمت والا اور شخص سمجھا جاتا ہے۔ البتہ یہ بات میں نے آپ کو بتائی کہ قرآن مجید سنانا آسان کام نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ کو یہ بات علم میں ہونی چاہیے کہ اکثر جو حفاظ اکرام ہوتے ہیں ان کا جو تعلق ہوتا ہے وہ بہت زیادہ غریب گھرانے سے ہوتا ہے، ان کو کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہوتا۔ اکثر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جتنے بے مدارس میں پڑھنے والے طلباء ہیں جو کہ حافظ ہو جاتے ہیں اور پھر مسجدوں میں یا گھروں میں کسی کے گھر میں سناتے ہیں، ان کو اپنی جگہ نہیں ہوتی، تو یہ اکثر بہت زیادہ غریب گھرانے سے ہوتے ہیں۔ تو ان کے ساتھ ہم غریبوں والا سلوک نہ کریں۔ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو پیسے دیں، ہم ان کے ساتھ غریبوں والا سلوک نہ کریں۔ ہمارا مطلب یہ ہے کہ روز کم سے کم ان کے سر پر ہاتھ پھیریں اور ان کے کندھے پہ ہاتھ ماریں کہ بھائی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قرآن مجید سنایا، اللہ رب العزت آپ کو اس کا بدل دے۔ دیکھیں غریب گھرانے کے ساتھ ساتھ یہ جو لوگ ہوتے ہیں، یہ جو حفاظ کرام ہوتے ہیں، یہ احساس کمتری کا شکار بعض اوقات ہو جاتے ہیں، انہیں کوئی سپورٹ نہیں کرتا، انہیں کوئی ملتا نہیں ہے، لوگ انہیں صحیح طرح توجہ نہیں دیتے جس طرح کالجز یونیورسٹیز کے طلباء کو دی جاتی ہے، تو لوگ انہیں نا اس طرح لیتے نہیں ہیں کہ بیچارے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ہم ان کو اس طرح ہینڈل کریں، ان کو روزانہ شاباش دیں، آ کے روزانہ ان کے سروں پہ ہاتھ رکھیں، تو پھر انشاءاللہ جو ہے نا ان کا حوصلہ بڑھتا ہے، یہ اور ترقی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے ساتھ یا ہمارے جو چند ساتھیوں کے ساتھ یہ ماجرا ہو چکا ہے کہ ان کے والد صاحب یہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ قرآن مجید پڑھیں اور قرآن مجید سنائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی باتیں ان ہمارے طلباء اور ساتھیوں میں آتی تھی کہ ان کے جو والد صاحب تھے انہوں نے ان کو گھروں سے نکال دیا اس وجہ سے کہ یہ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں اور یہ قرآن مجید کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ عالم بن رہے ہیں، تو ان حضرات کا سپورٹ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا آپ اس دفعہ یہ کام کیجئے، انشاءاللہ اللہ اس کی برکت سے آپ کی نسلوں میں دین کو زندہ فرمائیں گے کہ کم سے کم ہر روز ہم جو ہی ہمارے حافظ بھائی سنائیں یا ہمارے قاری حضرات سنائیں، مسجدوں میں سنائیں، گھروں میں سنائیں، تو ان کو ضرور حوصلہ دیجئے کہ بھائی بہت شکریہ، اللہ رب العزت آپ اس کی جزا دے۔ اور خواتین یہ بات میری سن لیں کہ جو خواتین جن کے بھائی یا جن کے شوہر یا جن کے بیٹے قرآن مجید کو سنا رہے ہیں ان کو گھر آ کے ضرور حوصلہ دیں، اور ان کے لیے روزانہ اگر جو بھی آپ کے استطاعت سے ہو، کوئی بادام وغیرہ، کوئی جوس وغیرہ ان کی خدمت میں پیش کی جائے، جتنا کر سکتے ہیں اتنا کریں، کیونکہ یہ اس کا بدل اللہ رب العزت ہمیں ضرور آخرت میں دیں گے اور دنیا میں بھی ہمیں اس کا ثمرہ دکھائیں گے۔ اور اس کے بعد ایک اور بہت زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو حضرات قرآن مجید کو اچھی طرح سے پڑھنا چاہتے ہیں، قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے میں آئیے عرض کر دوں کہ وہ جو قرآن مجید جو ہمارے حافظ بھائی جو پڑھتے ہیں قرآن مجید جو کیا کہتے ہیں تراویحوں میں، ان کو توجہ سے سنیں اور وہی پارہ جو آگے نا ریپیٹ کریں، تو اس سے بہت اچھی ترتیب بن جاتی ہے کہ لہٰذا جو ہے نا وہ روانگی پیدا ہو جاتی ہے، تو انسان جو ہے نا اچھی طرح سے تلفظ کرنے والا بن جاتا ہے۔ ہم نے کئی حضرات دیکھے ہیں کہ جن کی برکت سے جو ہے نا وہ حفاظ کی برکت سے اچھی طرح قرآن مجید پڑھنے والے بن گئے۔ اور اس کے بعد ایک اور اہم مسئلہ کہ حفاظ کی غلطیاں آتی ہیں، اس پہ بڑا زیادہ جو ہے نا ٹورچر کیا جاتا ہے ہمارے قاری حضرات کو، ہمارے حافظ بھائیوں کو، کہ غلطی آ جائے بھائی تینوں تے سبق نہیں آتا، تینوں تے کچھ یاد نہیں ہوتا، تیری غلطیاں آ رہی ہیں۔ بھائی غلطیاں عیب نہیں ہیں، غلطیاں عیب نہیں ہے بھائی۔ آپ عرب میں چلے جائیں، عرب میں نمازوں میں بعض اوقات جو علماء اکرام ہیں اور حرمین کے امام صاحب ہیں ان سے بھول ہو جاتی ہے تو غلطی بتا دی جاتی ہے، تو غلطی عیب نہیں ہے، اصل سنانا کام ہے اور وہ ہمارے حافظ اور قاری حضرات سناتے ہیں۔ تو لہٰذا کبھی بھی کسی کی ایک دو غلطیاں آ جائیں یا غلطیاں زیادہ آ جائیں، کبھی بھی یہ بات نہ کہی جائے، کیونکہ یہ مسلح اور ایسی چیز ہی ایسی ہے کہ اس کا دبدبہ، اس کا روب ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ تو لہٰذا اگر غلطی آ جائے کوئی بات نہیں، حوصلہ دے، اللہ خیر کرے، کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ کل بہتر سنائیں گے، کیونکہ جتنے بھی حافظ حضرات ہوتے ہیں یہ محنت کرتے ہیں، یہ بغیر منہ اٹھا کے آگے نہیں سناتے۔ آپ نے شاید ان کی زندگی نہیں دیکھی، آپ کبھی اس دفعہ کسی حافظ کو دیکھ لیجیے کہ جس نے مسجد میں سنانا ہو تو آپ اس کو دیکھیے کہ وہ دن میں کیا کیا نہیں کرتے، وہ دن میں سارا دن ایک ایک گھنٹہ میں پتہ نہیں کتنے زیادہ اپنے آپ کو انہوں نے اس میں انوالو کیا ہوتا ہے کہ قرآن مجید 24 گھنٹے قرآن مجید، صبح فجر سے پہلے قرآن مجید، 10 بجے اٹھ کے پھر 3 4 دفعہ پھیرا، پھر اس کے بعد زہر کے بعد پھر 2 3 مرتبہ کسی کو سنانا، پھر عصر کے بعد پھر پڑھنا، مغرب کے بعد آ کے پھر پڑھنا، پھر مصلی پہ کھڑا ہونا، پھر سنانا، پھر اس طرح ان کی زندگی چلتی ہے رمضان میں، اور یہ بہت زیادہ محنت کر کے آپ کو قرآن مجید سناتے ہیں۔ تو اس دفعہ یہ ہمت کیجئے اور یہ وعدہ کیجئے کہ ہر بندے کو، ہر جو قرآن مجید جو گھروں میں سنا رہے ہیں یا مسجدوں میں سنا رہے ہیں، ان کو ہم حوصلہ دیں گے
اور اس کی برکت سے اس سے ہمیں کیا ملے گا؟ ایک تو ثواب تو ملے گا، اس کی برکت سے اللہ رب العزت ہماری نسلوں میں دین کو زندہ کرے گا، کیونکہ جو حافظ کی یا علماء کرام کی قدر کرتے ہیں تو اللہ رب العزت ان کی نسلوں میں دین کو زندہ کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس دفعہ عزم کیجئے کہ کسی حافظ بھائی کو، کسی بھی قاری حضرات کو، مسجد میں سنانے والے علماء کرام کو تانا نہیں دیں گے، نہ انہیں کوئی ڈسہارٹ کریں گے، ان سے محبت کریں گے، ان کی مدد کریں گے، تاکہ انشاءاللہ اگلے سال وہ اس سے بہترین سنائے اور آپ کی نسلوں میں کوئی سنانے والا پیدا ہو۔ تو انشاءاللہ یہ ایک چھوٹی سی گفتگو تھی جس کی طرف آپ کو میں متوجہ کرنا چاہتا تھا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔